اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امید کرتا ہوں آپ یوٹیوب کے ناظرین خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آپ تمام لوگوں کو میری طرف سے جمعے کی بابرکت ساعتیں مبارک ہو۔ یوٹیوب پر ویڈیوز اپلوڈ کرنے کا سلسلہ جو کہ کافی عرصے سے موقوف تھا، انشاءاللہ عزوجل ایک مرتبہ پھر آپ لوگوں کے لیے شروع کیا جا رہا ہے۔ ویڈیوز دوبارہ یوٹیوب پر اپلوڈ کی جائیں گی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر لیجئے اور اس چینل کو زیادہ سے زیادہ دوسروں کو شیئر کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔